چاہتا ہوں کہ میرے کریم سے قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں مدینہ والے
سے مدینہ پاک لکھا دوں مجھ کو کیا کچھ نظر آرہا ہے مجھ کو کیا کچھ نظر آرہا ہے تم کو لفظوں میں کیسے بتاؤں لفظوں میں کیسے بتاؤں جن کے آنکھ سے نا جو آپ بات کر رہے تھے جن کے یہ آنکھ سے جو میرے پیر و مرشد ہیں دیکھنے کی مزہ آ جاتا ہے پتا نہیں چلتا کہ کوئی رسول اللہ کا غلام ہے آپ کے ابھی بھی سرفراز ہے ڈاکٹر و اسلام آباد جمعے والے دن آپ مجھے حکم فرماتے تھے جائے جمعہ پڑھا کے آئے اسپتال میں جب میں جمعہ پڑھانے چلا گیا سرفراز تو میں نے کہا ہلی نہیں تھی تو آپ نے پوچھا سرفراز جمعے کا کیا ہوا آپ حکم ادھر ہی حاضر ہوں سکھا کی جاتا بالکل میں بس گیا پڑھایا تھے آیا حکم ہے ادھر ہی تھا پوچھا آپ نے جمعے کا کیا ہوا کہنے کا حکم تھا کہ بس ہلنا نہیں ہے میں ادھر ہی کھڑا ہوں دروازے بند کر وضو ہے آنکھیں بند کر آنکھیں بند ادھر پتا ہے نا آپ کو دو گھنٹے کا فرق ہے ادھر ابھی نہیں وہ کہتا ہے سرفراز میں اکھا بند آواز آئی کھول ہوں سبحان اللہ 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 اللہ